آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، دیسی ایل ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید۔ دوستو، آج آپ کی خدمت میں صرف دو چیزوں سے بنا ہوا ایک ایسا کمال کا ٹوٹکا لے کر آیا ہوں جس سے آپ کی فیئرنیس زمین سے آسمان کی طرف چلی جائے گی۔ یعنی کہ اگر آپ کا چہرہ بہت زیادہ ڈل ہے، جیسا کہ اس پکچر میں دکھائی دے رہا ہے، ایک طرف خاتون کا چہرہ بہت ہی زیادہ پر رونک ہے اور دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ خراب اور بلیکنیس ہے چہرے پر، ٹھیک ہے۔ تو دوستو، جیسے اگر آپ کی سکن جو ہے ابھی اس حال میں اس وقت، اگر لیفٹ سائڈ، جس طرح لیفٹ سائڈ پر خاتون کی تصویر ہے، اس طرح کی ہے، تو انشاءاللہ ٹھیک 10 دن بعد آپ کی رائٹ سائڈ پہ جو خاتون ہے اس طرح کی آپ کی فیئرنیس ہو جائے گی۔ تو دوستو، بہت ہی کمال کا ٹوٹکا ہے، صرف دو چیزوں سے بنا ہوا ہے، بہت ہی آسان اور بہت ہی مشہور حکما کا یہ ٹوٹکا ہے۔ تو میں شروع کرتا ہوں دوستو۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس نسخے میں کیا کیا چیزیں ڈلتی ہیں اور اس نسخے کو ہم نے کیسے بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں، شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے جو اس نسخے میں چیز ایڈ ہو رہی ہے وہ ہے دوستو وائٹامن ای کے کیپسولز، ٹھیک ہے۔ وائٹامن ای کے جو کیپسولز ہوتے ہیں، اس کے بہت ہی زیادہ فوائد ہیں۔ یہ سکن وائٹنگ کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے اور اس کو ہیئرز کے لیے بھی کسی دوسری چیز کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جاتا ہے، ہیئر ماسک بھی بنایا جاتا ہے۔ اور ہیئرز کا اگر بال بہت زیادہ گرتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ بہت ہی زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہم ایڈ کریں گے دوستو جو چیز ہے وہ ہے دوستو ہنی، ٹھیک ہے، یعنی کہ شہد، ٹھیک ہے۔ فیشل ماسک ہے یہ ایک قسم کا، یہ انشاءاللہ آپ کی سکن کو گلو کرے گا، بہت ہی زیادہ گلو کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب وائٹامن ای کے کیپسول جو ہیں وہ آپ نے کتنے لینے ہیں، وہ تقریباً 2 چمچ آپ نے لینے ہیں، سوری 2 کیپسول، ٹھیک ہے، 2 کیپسول آپ نے لینے ہیں۔ ان کو کٹ کر کے آپ نے تقریباً 2 ٹی اسپون شہد میں آپ نے اس کو ملا دینے ہیں، ملا کر اچھی طرح سے اس کو آپ ملائیے اور اس کو اپنے چہرے پر لگا دیجئے کچھ اس طرح سے، ٹھیک ہے۔ اس کو اپنے چہرے پر لگائیے اچھی طرح سے، اس کا تھوڑی دیر، یعنی کہ 2 سے 3 منٹ آپ اس کا مساج کریں اور پھر اس کو لگا کر آپ چھوڑ دیجئے۔ یہ کلینزنگ کا بھی کام کرے گا، ٹھیک ہے، اسکربر بھی ہے یہ آپ کا اور فیس پیک بھی ہے۔ یہ انشاءاللہ سکن گلوئنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور انشاءاللہ آپ کی سکن اتنی گلو ہو جائے گی کہ آپ خود حیران ہو جاؤ گے دوستو۔ تو یہ بہت ہی کمال کا ٹوٹکا ہے، اس کو اپنے چہرے پر لگائیے۔ ہنی چونکہ آپ کو پتا ہے جیسے اندرونی باڈی پر بہت زیادہ فائدہ مند ہے، اسی طرح یہ بیرونی باڈی پر بھی بہت زیادہ اس کی افادیت ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو جو چائنیز لوگ ہوتے ہیں، اب میں چائنیز لوگوں کی آپ کو تھوڑی سی یہ بتا دوں کہ چائنیز جو لڑکی ہوتی ہیں وہ اتنا زیادہ میک اپ سے دور کیوں بھاگتی ہیں اور ان کی جو خوبصورتی ہے اس کا راز کیا ہے، ٹھیک ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ وہ ہم پاکستانیوں اور یورپ کنٹریز میں جو لوگ ہوتے ہیں ان جیسا بیوٹی پارلر جو ہے وہ استعمال نہیں کرتی، یعنی کہ میک اپ وغیرہ استعمال نہیں کرتی، بہت کم یوز کرتی ہیں، بہت تھوڑا یوز کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ انہوں نے کوئی ایسا قسم کا کوئی ٹیکے وغیرہ نہیں لگانے ہوتے فیس وائٹنگ کے لیے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ویجیٹیرینز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ سبزیاں کھانے والے ہوتے ہیں، پھل فروٹ کھانے والے ہوتے ہیں، نہ کہ گندی چیزیں کھائیں، چاکلیٹس بار، جنک فوڈس وغیرہ کھائیں، ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ اور تیسرا یہ کہ وہ دیسی ٹوٹکوں کو بہت زیادہ ترجیح دیتی ہیں، جی ہاں دوستو، کیونکہ ان کے قدیم زمانے سے ایک رسم چلی آتی ہے کہ ان کے جو بڑے لوگ ہیں وہ ان انگلش میڈیسنز کو یوز نہیں کرتے، وہ گھریلو ٹوٹکے یوز کرتے ہیں، وہاں پر حکما کی بہت زیادہ تعداد ہے اور وہ جڑی بوٹیوں سے لوگوں کا علاج کرتے ہیں،
ٹھیک ہے, وہ گھر میں بڑی چیزیں جو ہلدی ہو گئی, کھیرا ہو گیا, اس طرح کی چیزیں سے اپنے فیئرنس کو بہتر بناتے ہیں اور قدرتی ٹوٹکوں کو ترجیح دیتے ہیں انگلش میڈیسنز پہ. ٹھیک ہے, تو ان کا یہ راز ہے دوستو صحت کا اور اچھی جو فیئرنس ہے اس کا. تو دوستو میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ آپ بھی عمل پیرا ہوں گے میری اس چھوٹی سی ایڈوائس پر, اور انگلش میڈیسنز اور یہ جو دو نمبر کریمیں ہوتی ہیں ان سے آپ دور ہی رہیں. ٹھیک ہے, یہ نقصان دہ ہوتی ہیں, تو جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا اس طرح سے اس کو یوز کریں, انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ہنی بہت زیادہ فائدہ مند ہے چہرے کے لیے. ٹھیک ہے دوستو, تو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں بھی لائک کرنا لازمی دیجیے گا, ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل دیسی ہیلتھ ٹی وی کو بھی سبسکرائب کریے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے دیسی ہیلتھ ٹی وی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ. Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے, اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.